अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, खबर शब प्रोग्राम के साथ मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर नुमान। नाजरीन, प्रोग्राम शुरू करने से पहले मैं आपसे एक वाक़या शेयर करूंगा। कुछ अर्सा पहले कुछ मामलात ऐसे हुए कि जिनकी वजह से डेली इनकम में बहुत फ़र्क पड़ा। अल्हम्दुलिल्लाह मल्टीपल बिजनेसेस होने के नाते भी बहुत सारा ऐसा फैक्ट पड़ा कि जिससे मुझे अपना सिस्टम मैनेज करना बहुत मुश्किल हुआ। बात बताने का मकसद ये है कि मेरे एक उस्ताद, मेरे एक दोस्त, वो मुझे मिले। मुझे कहते हैं कि क्या आप अपने कारोबार में से अपने अल्लाह से तजारत कर रहे हैं? मैंने कहा मैं आपका मतलब नहीं समझा। कहते हैं कि आप अपनी आमदनी में से कुछ अल्लाह की राह में दे के देखो। और नाजरीन, ये वाक़या शेयर करने का सिर्फ मकसद ये है कि मैं चाहता हूँ कि मेरी तरह बहुत सारे ऐसे लोग जो क्राइसिस का शिकार हैं, बहुत सारे ऐसे लोग जो होने के बावजूद कहते हैं कि कुछ नहीं है, उनके सिस्टम उनसे मैनेज नहीं हो रहे, तो उन्होंने जो मुझे मशवरा दिया और मैंने अल्लाह से तजारत शुरू की और इसका फैक्ट ऐसा हुआ कि अल्हम्दुलिल्लाह दिन ब दिन मेरे मामलात बेहतर से बेहतरीन होते गए। तो मैं चाहता हूँ कि आपको भी मशवरा दूँ, अपने हर कारोबार में, अपने हर मामलात में अल्लाह से तजारत शुरू करें। और जब आपकी अल्लाह से तजारत मुकम्मल हो जाएगी, हर काम के अंदर आपकी अल्लाह ताला से तजारत होगी, तो इंशाअल्लाह ताला आप भी अपनी ज़िंदगियों में कामयाब होंगे। नाज़रीन, प्रोग्राम शुरू करने से पहले हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। आपकी सब्सक्रिप्शन हमें हर रोज़ एक नए मौजू के लिए आगे लेकर जाएगी। नाज़रीन, आज का मौजू है हमारा ज़कात, और आज के इस प्रोग्राम में हमारा साथ देंगे अल्लामा हामिद फ़याज़। अस्सलाम वालेकुम अल्लामा हामिद फ़याज़ साहब। वालेकुम अस्सलाम डॉक्टर साहब, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। जी अल्लामा साहब, मुझे बताएं कि ज़कात है क्या? देखें डॉक्टर साहब, ये इस्लाम का एक बुनियादी रुकन है और इसकी अहमियत का अंदाज़ा आप इस बात से लगाएं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जहाँ जहाँ पर कुरान मजीद में नमाज का हुक्म दिया है ना, तो साथ साथ ज़कात का भी हुक्म दिया है। अक्सर मकामात के ऊपर नमाज के साथ साथ ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ज़कात का हुक्म दिया है, जैसे अक़ीमुस्सलाह व आतुज़ ज़का। तो आप देखें कि फिर नमाज की जिस तरह अहमियत है दीन इस्लाम के अंदर, अरकान इस्लाम के अंदर, तो ज़कात की भी जो है वो उसी तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अहमियत बयान फरमाई है। तो ज़कात का बेसिकली मतलब ये होता है पाक करना, लेकिन हम अगर इसकी मुकम्मल तारीफ़ करें तो ये है कि अपने माल में से एक मखसूस हिस्सा अल्लाह की राह में निकालना। ठीक है, अल्लाह की राह में एक मखसूस हिस्सा निकालना। फिर सवाल ये पैदा होता है कि ज़कात जो है वो किन लोगों के ऊपर फ़र्ज़ होती है, किन लोगों के ऊपर वाजिब होती है। तो सबसे पहले ये जान लें कि ज़कात हर बंदे के ऊपर नहीं होती, ज़कात सिर्फ साहिब निसाब लोगों के ऊपर वाजिब होती है। और हमें ये बताएं कि साहिब निसाब लोग कौन से होते हैं? जी, साहिब निसाब होते हैं, ये एक माली रकम है कि सोने के एतबार से, चांदी के एतबार से अगर किसी के पास 7.5 तोले सोना है तो वो बंदा साहिब निसाब शुमार होगा, और अगर किसी के पास 52.5 तोले चांदी है या उसकी मिकदार रकम है तो वो बंदा साहिब निसाब शुमार होगा। और ज़कात के लिए एक ये चीज़ भी ज़रूरी है कि आपको उस रकम के ऊपर आपका साल मुकम्मल एक गुजर जाना चाहिए, तब जाकर आपके ऊपर ज़कात वाजिब होगी। अच्छा, मसला ये है, मैंने भी अमूमन ये देखा है कि सबसे पहले बात जो मैंने फ़ील की, देखें अक्सर लोग जो हैं वो रमज़ानुल मुबारक में ही ज़कात निकालते हैं। देखें बैंक्स भी देख लें या जितनी भी डोनर्स हैं, हमारी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो डोनेशंस पे चलती हैं, वो भी रमज़ानुल मुबारक में ही लोगों को कहते हैं कि जी आप अपने ज़कात अतियात हमें दें। तो क्या इस्लाम ने को फ़र्ज़ किया है कि ज़कात जो है वो रमज़ानुल मुबारक में ही देनी है, रजब में ही देनी है, या कि इसका कुछ सिनेरियो और है कि हम कब ज़कात दे सकते हैं, उसके लिए कोई मखसूस माह है या क्या सिस्टम है इसका जवाब दीजिएगा। देखिए डॉक्टर साहब, इस्लाम में ज़कात के लिए कोई मखसूस माह तो नहीं है। उसमें आपको ये देखना होता है कि जब आपके पास एक रकम आती है, बिलफर्ज आप लगा लेंगे अगर आपके पास जनवरी के अंदर ये रकम आई है, तो अगला जब साल आएगा जनवरी के अंदर, तो जब जनवरी आएगा जिस डेट को आपने ये अपना माल आपके पास आया था, तो उस वक्त जो है साल के गुजरने के बाद तब जो है वो आपके ऊपर ज़कात वाजिब होगी। अगर आप ऐसा करते हैं कि साल गुजरने से पहले ही आप एडवांस जो है वो ज़कात दे देते हैं, तो वो भी जो है आपकी अदा हो जाएगी। बिलफर्ज अगर आपकी ज़कात बनती है 1 लाख रुपया, ठीक है, अगर और आपने जनवरी से पहले अदा कर दी है, ठीक है, और आपने अदा पहले की है 50,000 रुपये, तो आप जब आपकी वाजिब वाली डेट आएगी कि साल गुजरने के बाद जनवरी आया है, तो फिर आप 50,000 और देंगे। और अगर आपने जो है वो आपकी बनती थी 1 लाख रुपये,
اور آپ نے دے دیا 1.5 لاکھ روپے، تو اب آپ نے زیادہ دے دی ہے تو آپ اس کو واپس نہیں لے سکتے، وہ پھر آپ کا نفلی صدقات کے اندر شمار ہو جائے گا۔ اور یہ کن لوگوں پہ مطلب زکوٰۃ اگر ہم دیتے ہیں تو مصارف زکوٰۃ کون ہے، کون سے لوگ ایسے ہیں جو زکوٰۃ کے اصل حقدار ہیں؟ جی پہلے تو آپ یہ بات جانیں نا کہ 4 چیزیں ایسی ہیں، 4 چیزیں جن کے اندر زکوٰۃ دی جاتی ہے، ان کے پر واجب ہوتی ہے۔ ایک چیز سونا، دوسرا چاندی، اور دوسرا کیش اماؤنٹ، اور چوتھی چیز جو ہے وہ جو آتی ہے آپ کا مال تجارت۔ ٹھیک ہو گیا۔ اگر آپ کے پاس ایک یہ چیز بھی بڑی جو ہے عموماً لوگوں کو نہیں ہوتا ہے اس چیز کے بارے میں علم، اگر آپ کے پاس سونا 7.5 تولے نہیں ہے، کم ہے 1 تولہ 2 تولہ، اس کے ساتھ اگر ان تینوں چیزوں، باقی تینوں چیزوں میں سے کوئی چیز آپ کے پاس ہے، رقم ہے یا تھوڑی بہت چاندی ہے یا مال تجارت ہے، تو آپ پھر نصاب جو ہے وہ سونے کے لحاظ سے نہیں کاؤنٹ کریں گے، پھر آپ چاندی یا اس کی رقم کے حساب سے کریں گے۔ آج کل کے اگر آپ دور میں دیکھیں کہ آدھا تولہ سونا ہو، ٹھیک ہے، تو وہ 52.5 تولہ کی جو ہے وہ اس کی جو قیمت ہے اس کو ایزیلی پہنچ سکتا ہے۔ تو آپ پھر جو ہے وہ دیکھیں گے کہ کیا آپ کے پاس جتنا بھی سونا ہے یا آپ کو رقم ملا کے 52.5 تولہ جو چاندی ہے اس کی قیمت کو پہنچ رہی ہے، اگر پہنچ رہی ہے تو پھر اس حساب سے آپ کو زکوٰۃ جو ہے وہ آپ کے اوپر واجب ہوگی۔ پھر آپ نے سوال کیا کہ مصارف زکوٰۃ کون ہے، تو قرآن مجید کے اندر تو یہ 8 جو ہے اسلام نے مصارف زکوٰۃ بتائے ہیں۔ ان میں سے پہلا جو ہے وہ فقیر وہ ہوتا ہے جس کے پاس نہ زر ہو نہ گھر ہو، اس کو آپ زکوٰۃ دے سکتے ہیں، وہ مستحق ہوتا ہے۔ دوسرا مسکین، کہ اس کے پاس مال تو ہو، کاروبار بھی ہو، لیکن وہ اتنا نہ ہو کہ وہ بندہ خود صاحب نصاب ہو، یعنی کہ وہ نصاب کو پہنچے۔ ٹھیک ہو گیا۔ اور پھر تیسری چیز رکاب یعنی کہ ایک غلام ہے، وہ اگر آزاد ہونا چاہتا ہے، اس کے پاس آپ اس کو اگر زکوٰۃ دیں گے کہ وہ اپنی جو ہے وہ لے کے زکوٰۃ کی رقم وہ اپنے آپ کو آزاد کروا سکے۔ پھر جو ہے وہ دوسرا بندہ مقروض، چوتھا بندہ مقروض، کہ اگر کوئی قرض تلے دبا ہوا ہے وہ آپ اس کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں کہ وہ خلاصی حاصل کر سکے۔ پھر ابن السبیل، کہ جو اللہ کی راہ میں نکلا ہوا ہو، یعنی اگر آپ دیکھ لیں کہ جو اللہ کے دین پڑھنے کے لیے بچے طلباء جو ہے وہ دین کے آتے ہیں تو وہ اپنا گھر بار چھوڑ کے اللہ کے لیے نکلے ہوتے ہیں، سفر کیا ہوتا ہے، تو وہ لوگ بھی مستحق ہوتے ہیں۔ پھر فی سبیل اللہ، یعنی مسافر جو ہے آپ اس کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں، یعنی اگر وہ بالفرض اپنے گھر میں مالدار ہے، بڑا امیر بندہ ہے، لیکن اگر سفر کے اندر اس کے پاس اتنی نہیں ہے رقم تو آپ وہ بھی مستحق ہے، آپ اس کو بھی دے سکتے ہیں۔ اور پھر 7واں عامل، یعنی جو زکوٰۃ کلیکٹ کرنے کے لیے جس کو معین کیا گیا ہو بندے کو، ٹھیک ہے، تو آپ اس کی جو فیس ہے، ٹھیک ہے، اس کی بلکہ تنخواہ جو ہے وہ آپ اس میں سے آپ اس کو دے سکتے ہیں اس کی۔ اور پھر آخری وہ بندہ کہ آپ کو اگر گمان ہو کہ وہ بندہ اسلام کے اس رویے کو دیکھ کے مسلمان ہو جائے گا تو آپ اس کی دلجوئی کے لیے زکوٰۃ دے سکتے ہیں۔ اچھا، اس میں ایک اور چیز بھی ہے، دیکھیں میں ایک بزنس کر رہا ہوں، بزنس رن کر رہا ہوں، میرے پاس بزنس ایسٹس ہیں، لائک کوئی بھی ہے، آفس ایسٹ ہے یا کوئی بھی ایسی چیز ہے جو میرے استعمال میں ہے اور میرے ایسٹ میں بھی موجود ہے، اس کی ورتھ جو ہے وہ 7.5 تولہ سونا سے اور 52.5 تولے جو چاندی آپ نے بتائی ہے اس سے زیادہ ہے، تو کیا مجھے اس استعمال شدہ ایسٹ کے اوپر بھی زکوٰۃ واجب ہوگی؟ دیکھیں بیسیکلی کنسیپٹ یہ ہے کہ مال تجارت جو ہے نا، یعنی کہ آپ نے اگر کوئی مال خریدا، ایک پلاٹ خریدا، ایک دکان خریدی، ایک گھر خریدا، آپ نے اس کو بیچنا ہے، ٹھیک ہو گیا، آپ کی نیت کیا ہے؟ بیچنے کی، اور ابھی بھی آپ کی بیچنے کی اس کی نیت ہے، تو اس کے اوپر جو ہے آپ کی زکوٰۃ واجب آپ کو ہوگی، آپ کو زکوٰۃ دینا ہوگی۔ لیکن اگر آپ کی کوئی استعمال شدہ چیز ہے، بالفرض آپ گاڑی لیتے ہیں، بالفرض 4 گاڑیاں آپ کی ایک استعمال شدہ ہیں، ٹھیک ہے، تو آپ جتنا بھی آپ کا گھر کا سامان استعمال شدہ نا، آپ نے استعمال کے لیے لیا ہے، تو اس کے اوپر آپ کو زکوٰۃ واجب نہیں ہوگی۔ جی ناظرین، آخر میں ایک بات میں کرنا چاہوں گا، بڑی اہم ہے، کہ کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ زکوٰۃ دینے سے مال گھٹتا ہے، کم ہوتا ہے، لیکن یقین جانیں کہ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ تمہاری عقل اور تمہارا حساب تو یہ کہتا ہے کہ مال کم ہوتا ہے دینے سے، لیکن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی قسم جو ہے وہ اٹھا کر فرمایا، ایک تو دیکھیں نا کہ زبان مصطفیٰ بیان کر رہی ہے، پھر اللہ کی قسم اٹھا کے کہ جو ہے وہ صدقہ دینے سے کبھی بھی مال کم نہیں ہوتا۔ آپ تجربہ کریں، جیسے آپ نے شروع کے اندر یہ بتایا کہ میں اللہ سے تجارت کرتا ہوں، تو آپ خود اس کے شاہد ہوں گے کہ جب انسان اللہ سے تجارت کرتا ہے، اللہ کی راہ میں دیتا ہے، تو انسان کو پتہ نہیں ہوتا کہ کیسے کیسے ذریعے سے جو ہے اللہ رب العزت اس کے مال میں برکت عطا فرما دیتا ہے، پھر اس کا مال بڑھنا شروع ہو جاتا ہے۔ جی ناظرین، بالکل بات صحیح کی علامہ صاحب نے، اور معاملات بھی ایسے ہیں کہ جب بھی ہم اللہ کی راہ میں کچھ بھی خرچ کرتے ہیں تو دیکھیں رزق دینے والی ذات بھی اللہ کی ہے۔
آپ کے پاس عطا کردہ ساری نعمتیں بھی اللہ تعالیٰ کی ذات کی ہیں، اور اگر آپ اس کے راستے پہ کچھ صدقہ، خیرات، زکوٰۃ ادا کرتے ہیں تو کیا وہ ذات آپ کو کبھی ریٹرن نہیں کرے گی؟ جو ذات آپ کو ویسے رزق دے رہی ہے تو وہ جب آپ اس کی راہ میں دیں گے تو وہ آپ کو اس کا زیادہ ریوارڈ دے گی۔ اسی موضوع کے ساتھ آج کا پروگرام ختم ہوتا ہے۔ انشاءاللہ کل ایک نئے پروگرام کے ساتھ آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی، اور آپ کا بے حد شکریہ کہ آپ ہمارے پروگرام کو دیکھ رہے ہیں اور ہمارے پروگرام کو لائک کر رہے ہیں۔ ہم علامہ صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں کہ وہ ہر روز اپنے وقت میں سے ٹائم نکال کے اس پروگرام میں آتے ہیں۔ کل تک دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔